प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी लड़की का वाकया सुनाने वाले हैं जो टोपी और दाढ़ी वालों से बहुत ज्यादा नफरत किया करती थी। लेकिन एक दिन वो एक मुसलमान के ऑटो में बैठ गई। उस मुसलमान दाढ़ी वाले ने उस लड़की के साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, एक बार लखनऊ के एक सड़क पर एक हिंदू लड़की खड़ी हुई थी। दरअसल वो किसी ऑटो वाले का इंतजार कर रही थी। उसको अपने घर जाना था। अचानक उसे एक ऑटो वाला आता हुआ दिखाई दिया। उसने उसके आगे अपना हाथ दिया और उसको रुकवा लिया। ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, कहाँ जाना है? लड़की ने देखा ऑटो वाला एक मुसलमान और उसके सर पर टोपी है और चेहरे पर दाढ़ी। उसने ऑटो वाले को एक मौलवी समझकर अपने दिल ही दिल में कहा कि उसको कह दूं कि आप यहाँ से चले जाइए, मुझको कहीं नहीं जाना है। मगर उस लड़की का ऑफिस एक सुनसान जगह पर होने की वजह से टैक्सी वाले उधर से कम ही गुजरते थे। ऊपर से गर्मी भी बहुत ज्यादा तेज थी। उस लड़की के पास और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए मजबूरन उसको उस मुसलमान के ऑटो में बैठना पड़ रहा था। लड़की ने कहा, मुझे सिविल लाइन जाना है। ऑटो वाले ने कहा, बैठिए, छोड़ दूंगा। लड़की ने पूछा, कितने पैसे लोगे? ऑटो वाले ने कहा, 200 रुपया लेंगे। लड़की के दिल में ख्याल आया, उससे पहले तो वो 300 रुपये देकर गई थी। फिर वो सोचने लगी कि सब जो कहते हैं कि मौलवी लालची होते हैं और बहुत बुरे होते हैं, वो बहुत लालची होते हैं और हवस के मारे भी होते हैं। ये दाढ़ी और टोपी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते। ये सोचकर ये ऑटो वाले से बहुत डर गई। लेकिन तेज धूप और गर्मी उसे ज्यादा सोचने नहीं दे रही थी। इतने में ऑटो ड्राइवर ने बोला, मैडम चलो बैठो, 180 रुपये दे देना। लड़की बोली, जी ठीक है, लेकिन सामने मेरा सामान रखा हुआ है जो बहुत भारी है, अकेले मुझसे उठाया नहीं जा रहा है। हो सके तो आप थोड़ी सी मदद कर देना। ऑटो वाला बोला, कोई बात नहीं, आप बैठ जाइए, मैं उसे रख देता हूँ। उसके बाद ऑटो ड्राइवर ने उस लड़की का सामान अपने ऑटो में रख दिया और चल पड़ा। थोड़ी देर के बाद ऑटो ड्राइवर ने कहा, मैडम, दरअसल मैं एक बयान सुन रहा था, वो बीच ही में रह गया। अगर आपकी इजाजत हो तो मैं उसको सुन लूं। अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं टेप रिकॉर्ड चालू कर लूं। ये सुनकर उस लड़की ने कहा, मुझे कोई दिक्कत नहीं, अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। उसके बाद ऑटो वाले ने अपना म्यूजिक सिस्टम ऑन कर दिया। एक मौलवी साहब बयान फरमा रहे थे। बयान था पर्दे के बारे में। ना चाहते हुए भी उस लड़की को वो बयान सुनना पड़ रहा था। गैर मुस्लिमों और नास्तिकों में रहकर उस लड़की के दिल में मुसलमानों के लिए सिर्फ और सिर्फ नफरत भरी हुई थी। लड़की को सिर्फ यही बताया और सिखाया गया था कि मौलवी एक खूंखार भेड़िया होता है जिसका मकसद मालो दौलत और लालच के अलावा कुछ भी नहीं है। मजहब और धर्म के नाम पर सिर्फ पैसे कमाना ही उनका पेशा होता है। मगर अब ये लड़की एक मुसलमान के ऑटो में बैठी हुई थी और ना चाहते हुए भी एक मौलवी साहब का बयान सुन रहे थे। उस बयान में मौलवी साहब एक जोरदार आवाज में कह रहे थे, पर्दा अल्लाह का हुक्म, पर्दा एक औरत के जिस्म का मुहाफिज है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म के हर हिस्से, उसके हाथ कमर तक को ढककर हजारों भीड़ में भी महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा औरत को शैतान की नजरों से बचाता है और देखने वाले अपनी आंख तक घुमा लेते हैं। वो सोचते हैं कि ये लड़की तो शरीफ मालूम होती है। पर्दा औरत की इज्जत है, सलामती का जामिन है, उसके पाक दामनी की जाहिरी अलामत है। पर्दे में ही एक औरत की इज्जत है। लेकिन बेपर्दा औरत की मिसाल उस भुने हुए गोश्त की तरह है जिस पर हर एक मक्खी आकर बैठ जाती है। उस पर बैठकर अपनी गंदगी निकालती है। हर एक उसको खाने की नजर से देखता है। हर नजर उसको खाने और नोचने की नजर से देखती है। ये बयान सुनकर उस लड़की को ऐसा लगने लगा जैसे ये सब अल्फाज उस पर ही बोले जा रहे हैं, क्योंकि जब वो ऑफिस आती जाती तो रास्ते में हर लुच्चे लफंगे की नजर उस पर पड़ती थी और वो उसको घूरा करते थे। उसको ऐसा लग रहा था कि उसके उस मुश्किल का हल एक ही है और वो पर्दा है। इतने में ही उसकी बताई हुई गली में ऑटो पहुंच चुकी थी।
اس کے گھر کے سامنے جا کر آٹو رک گیا۔ وہ لڑکی آٹو سے نیچے اتری اور کہنے لگی کہ مہربانی کر کے آپ میرا سامان باہر رکھ دیں۔ اس کے بعد اس لڑکی نے اپنی ماں کو فون لگایا اور کہنے لگی، ماں سنی کو نیچے بھیج دو، میرا سامان ہے جس میں وزن زیادہ ہے، اس کو میں اکیلی اوپر لے کر نہیں آ سکتی۔ ماں نے فون پر کہا، بیٹا سنی تو گھر پر نہیں ہے۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور نے بولا، میڈم کوئی بات نہیں، میں آپ کا سامان لے کر اوپر جاتا ہوں۔ لڑکی کے دماغ میں پہلے ہی یہ سوچ آ چکی تھی کہ شاید یہ پیسوں کی لالچ میں یہ سب کچھ کر رہے ہیں، چلو میں آپ کا سامان رکھوا دیتا ہوں، اس کے بعد یہ جو پیسے مانگیں گے اس کو میں دے دوں گی۔ یہ سوچ کر لڑکی بولی، ٹھیک ہے آپ ہی رکھ دیجئے۔ اس کے بعد آٹو والے نے اس لڑکی کا سامان اٹھایا اور پہلے فلور پر لے جا کر اس لڑکی کے کہنے پر ایک فلیٹ کے سامنے اس کا سامان رکھ دیا۔ اس کے بعد اس لڑکی نے 300 روپے نکالے اور آٹو والے کو دینے لگے۔ یہ دیکھ کر آٹو ڈرائیور نے کہا، میڈم یہ 300 روپے کس بات کی ہے؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، دراصل کچھ دن پہلے میں یہاں ایک آٹو سے آئی تھی، اس ڈرائیور نے مجھ سے 300 روپے لیے تھے اور پھر آپ نے میرا سامان بھی اٹھایا ہے۔ اگر اس کے پیسے آپ الگ سے لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی بتا دیجئے، میں آپ کو وہ بھی دے دوں گی۔ یہ سن کر ڈرائیور نے کہا، میڈم آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیے، ہماری جتنے پیسوں پر بات ہوئی تھی اس سے زیادہ میں آپ سے نہیں لے سکتا، اور بات رہی آپ کے سامان اٹھانے کی تو ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں دوسرے لوگوں سے ہمدردی رکھنی چاہیے، اس لیے میں نے آپ کا سامان اٹھا کر آپ کی مدد کی ہے، اس لیے اس کے پیسے میں آپ سے نہیں لے سکتا۔ یہ کہہ کر آٹو ڈرائیور جانے لگا تو لڑکی کے منہ سے نکل گیا، کیا آپ ایک مولوی ہے؟ آٹو ڈرائیور مسکرانے لگا اور کہنے لگا، ممکن ہے مولوی کے بارے میں آپ کو غلط جانکاری دی گئی ہے، آپ کو مسلمانوں کے بارے میں غلط گائیڈ کیا گیا ہے۔ میں ایک مولوی، عالم، حافظ تو نہیں، لیکن میں اس سے محبت کرنے والا ہوں، میں ایک مسلمان ہوں۔ یہ کہہ کر آٹو والا جانے لگا۔ لڑکی اپنی آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گھر کی طرف جانے لگی۔ اگر آپ کو ایک مسلمان کی زندگی کیا ہوتی ہے یہ دیکھنی ہے تو اللہ کے پیارے پیغمبر، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ ضرور پڑھیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھی مثال آپ کو اس دنیا بھر میں کہیں بھی نہیں مل سکتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے حق میں اس وقت آواز اٹھائی جب لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے۔ اس لیے یاد رکھیں، اگر کوئی انسان غلط کام کرتا ہے تو یقیناً وہ انسان غلط ہو سکتا ہے۔ آج کے دور میں لوگ اتنے زیادہ مگن ہو گئے ہیں جن کو خود اسلام کے بارے میں معلوم نہیں، پھر وہ اپنے بچوں کو کیا بتائیں گے؟ یاد رکھیں، اسلام بالکل پاک اور صاف مذہب ہے، اسلام دین حق ہے۔ کسی کے کہنے اور سننے سے اس کو برا بھلا نہ کہو۔ اگر پھر بھی آپ کے دماغ میں اسلام کو لے کر کوئی بھی غلط فہمی ہے تو آپ خود اللہ کے پیغمبر اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھے، آپ کو ذرہ برابر غلطی نظر نہیں آئے گی۔ اگر آپ کو کہیں پر کوئی مسلمان غلطی یا بدتمیزی کرتا ہوا دکھائی دے تو آپ صرف اس سے اتنا بول دینا کہ تمہیں تمہارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سکھایا ہے۔ یقین مانے، اگر وہ سچا مسلمان ہوگا تو وہ شرم سے پانی پانی ہو جائے گا اور وہیں پر سچی توبہ بھی کر لے گا۔ دوستو، آخر میں ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو بنانے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ہندوستانی بھائی بہن ہیں، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، سب کو اسلامی اور سبق آموز واقعہ سنا کر ان کا ایمان تازہ کرنا ہے اور سب لوگ اس سے کچھ نصیحت حاصل کر سکے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو عوام اور مسلمانوں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے، اس لیے اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں تک شیئر کر کے ثواب کا کام ضرور کرے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو آپ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی بہن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اسے سیدھے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اسے ہر ترقی سے مالا مال کر دے۔
آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔